صلي على محمد وآل محمد. برادران ایمانی، قرآن پاک مسلمانوں کو یہ ہدایت دیتا ہے کہ کوئی نیکی کرتا ہے تو اس کے ساتھ نیکی کرو. هل جزاء الاحسان الا الاحسان، کہ نیکی کا بدلہ نیکی ہی ہے. ہمیں تعجب اس بات پہ ہے کہ پاکستان کے اندر تحریک قیام پاکستان سے لے کر اب تک ملت جعفریہ سے بڑھ کر پاکستان کی وفادار کوئی ملت اور کوئی قوم نہیں ہے. پاکستان کے لیے، قیام پاکستان کے لیے عظیم ترین قربانیاں دی ہیں. تاریخ پاکستان کے اوراق اس کے گواہ ہیں، اور آج بھی پاکستان کے حساس سرحدوں پہ ملت جعفریہ کے جوان ہی اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کر پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کا فریضہ انجام دے رہے ہیں. اور ملک کے اندر ہمارے علماء کرام، بزرگان پاکستان کے استحکام کے لیے اپنی پوری کوششیں بروئے کار لا رہے ہیں. اتحاد بین المسلمین کو فروغ دینے، امن و امان کے قیام کے لیے، اور بالخصوص قائد محترم کی کوششیں سنہرے حروف سے لکھے جانے کے قابل ہیں کہ پاکستان کے اندر تمام اسلامی مکاتب کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کرنے کے حوالے سے، اتحاد و اتفاق کی کوششوں کے حوالے سے قائد کی جو خدمات ہیں وہ ناقابل فراموش ہیں. لیکن ان تمام باتوں کے باوجود جو سلوک ملت جعفریہ سے ہو رہا ہے وہ ایک مسلمان تو دور کی بات ہے، ایک انسان بھی گوارا نہیں کرے گا، خواہ اس کا اسلام سے کوئی تعلق بھی نہ ہو. ان تمام خدمات اور قربانیوں کا صلہ یہ دیا جا رہا ہے کہ آج شیعہ کا وجود پاکستان کے اندر گوارا نہیں ہے. شیعہ وجود کوئی برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. حالانکہ اگر پاکستان کے اندر شیعہ نہ رہے تو پھر پاکستان بھی نہیں رہ سکتا. پاکستان کی ضمانت تشیع کا وجود ہے. ہمارے علماء ہیں، ہمارے جوان ہیں، مومنین ہیں.